بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل ریمیڈیز میں۔ ریمیڈیز میں آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ویکس رب یعنی کہ وکس۔ اس کا ہم استعمال آپ کو بتاتے ہیں کہ جیسے ہی آپ نے شروع سے ہی جو ہمارے گھر میں نانی اور دادی ہوتی تھی تو وکس کا اکثر استعمال کس لیے کیا جاتا تھا، اور ٹھنڈ میں اکثر ہمارے گلے جو خراب ہو جاتے تھے یا ہمیں نزلہ زکام ہو جاتا تھا تو اس کی وجہ سے بھی ہم وکس کا استعمال کر سکتے تھے۔ اگر ہماری ناک جو بند ہو جاتی ہے یعنی کہ ہمیں سانس لینے میں پرابلم ہوتی ہے تو ہم نے بالکل آسان جو ہے واٹر کو وارم کرنا ہے۔ 2 آسان نسخے سے آپ جو ہے بہت اچھا جو ہے ٹریٹ کر سکتے ہیں، اپنی بند ناک کو بھی کھول سکتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آسانی سے 1 چمچ جو ہے وکس لینی ہے۔ 1 چمچ تو زیادہ ہو جائے گی، تھوڑا سا کم کر کے وکس لیں اور ایک جو ہے پانی کا باؤل گرم کر لیں۔ اس کے بعد اس وکس کو اس کے اندر مکس کر لیں۔ اگر آپ کو بہت زیادہ چھینکیں لگتی ہیں تو اس کے لیے یہ بہترین آئیڈیا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے ویورز، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والی ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ کو اچھے جو ہے نسخے ملتے رہیں۔ اور ریمیڈیز جو ہیں کوئی بھی آپ کو نقصان نہیں دیتی، یہ آپ کو فائدہ ہی دیتی ہیں کیونکہ یہ ایکسٹرنل یوز ہوتی ہیں اور اس سے آپ کو کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بوائل جو ہے واٹر یعنی کہ پانی کو ہم نے پہلے ایک پین میں رکھ کے گرم کر لینا ہے، تیز بوائل ہو جائے، یعنی ایسا بوائل ہو کہ ہمیں معلوم ہو کہ اس میں سے جو ہے اسٹیم نکلنا شروع ہو گئی ہے۔ اس کے بعد صرف آپ نے کیا کرنا ہے، تھوڑی سی وکس لینی ہے، 1 چمچ نہیں کیونکہ 1 ٹیبل اسپون جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گی، صرف منی سی مقدار میں آپ نے اس کے اندر مکس کر کے اس کے بعد اپنے یہ اسٹیم لینی ہے تاکہ آپ کی نوز سے، اور آپ نے لمبے لمبے سانس لینے ہیں تاکہ آپ کی نوز سے ہوتی ہوئی یہ آپ کے اندر تک انہیل ہو جائے۔ انہیل ہو جائے گی تو آپ کی جو ہے نوز بالکل بند جو ہوگی وہ کھل جائے گی۔ اور بہتر یہ ہے جب بھی آپ اسٹیم لیں نا تو اوپر ایک ٹاول لے لیں جس سے ڈھانپ لیں، یا کوئی شال وغیرہ یا چادر یا کوئی بھی کپڑا دوپٹہ پہن کر رکھ لیں تاکہ آپ کو وہ ساری جو اسٹیم ہے وہ آپ کو کور ہو کے ملے، کور اپ ہو کے ملے گی تو آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ دے گی۔ انشاءاللہ آپ کے ایک ہی استعمال سے آپ کو بہت زیادہ جو ہے فرق نظر آئے گا اور آپ بیٹر فیل کریں گے۔ آپ کو جو زکام ہے، جو تنگ کر رہا ہے، وہ آپ کے جو دماغ میں بیٹھ جاتا ہے، نزلہ جم جاتا ہے، اس کو بھی یہ صحیح کر دے گی کیونکہ اس زکام کی وجہ سے ہمارے سر میں بھی بہت شدید پین ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک اینڈ شیئر کریں، کمنٹس کر کے بھی آپ ہم سے کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔